الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم الآية آج ہم نے 11واں پارہ پڑھا ہے کل 10واں تھا وہ بھی رہ گیا لیکن ظاہر اب یہ تو پورا پارہ کور نہیں ہو سکتا اس میں خلاصے جو چل رہے ہیں وہ بار بار آپ سے کہتا ہوں کہ وہ آپ چاہیں تو دیکھ لیں بیان سے پہلے ایک شرعی مسئلہ سن لیں بعض لوگوں کی کالز آتی ہیں کہ روزہ بہت سخت لگ رہا ہے کیونکہ بہت شدید گرمی ہے ذرا سا بھی آپ دھوپ میں چلیں تھوڑا سا بھی کوئی کام کریں تو سخت پیاس لگنا شروع ہو جاتی بعض لوگ کہتے ہیں صبح 9 بجے سے پیاس لگنا شروع ہوتی ہے تو سارا دن کیسے گزرے گا دیکھو میرے بھائی کم ہمتی یہ بری چیز ہے کچھ بھی نہیں ہوگا کوئی نہیں مرے گا انشاءاللہ اتنے آرام سے کچھ تھوڑا سا برداشت کرنا سیکھیں یہ کوئی مردانگی نہیں ہے کہ آپ کو پیاس لگنا شروع ہوئی تو اب پریشان ہو رہے ہیں کہ میں کس طرح توڑ دوں کوئی بہانہ کر لوں کوئی کیا کر لوں کم ہمت آدمی دنیا میں کسی بھی کام کا نہیں ہوتا نہ کم ہمت مرد اور نہ کم ہمت عورت بعض خواتین پریشان ہوتی ہیں بہت سخت روزہ لگ رہا ہے بڑی مشکل کل نہیں رکھیں گے آج کیا کریں سارا دن کیسے گزاریں یاد رکھو اپنے ضمیر کو مردہ کر کے زندگی گزارنے والا آدمی کبھی سکون میں نہیں ہوتا غیرت پر اگر سودا کر لو نا سمجھوتا کر لو وقتی مزہ بہت ہے مگر اللہ زندگی کا حقیقی سکون چھین لیتے ہیں جب اللہ نے کہہ دیا فمن شہید امین کو مشارا فل یسوم جب رمضان کا مہینہ آئے گا تو تمہیں روزہ رکھنا پڑے گا جب کہہ دیا تو پیاس زیادہ لگ رہی ہے کم لگ رہی ہے بوریت ہو رہی ہے مزہ آ رہا ہے نہیں آ رہا آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا نہیں رکھو گے تو یاد رکھو یہ اسلام کا رکن ہے جہنم کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ پھر اس اللہ کو یہ حق حاصل ہے کہ جو پورے سال کھلاتا پلاتا ہے رزق دیتا ہے وہ ایک مہینہ اپنے بندوں سے مطالبہ کر سکتا ہے کہ میری خاطر دن میں کھانا پینا چھوڑ دو روزے تو اصل نام ہی مشقت اور محنت کا ہے لوگ کہتے ہیں سردی میں رکھ لیں گے بھائی اللہ تعالی نے گرمیوں میں کیوں رکھ دیے پھر روزے یہ اسلامی جو سال ہے نا ان میں ایک بڑی حکمت کیا ہے کہ یہ سردی سے گرمی اور گرمی سے سردی کی طرف یہ مہینے کھسکتے رہتے ہیں تاکہ ایک شخص کی زندگی میں نہ تو ہمیشہ گرمیوں کے روزے آئیں اور نہ ہمیشہ سردیوں کے یہ بڑی حکمت ہے اس میں اللہ چاہتے تو انگریزی حساب سے بھی روزے فرض کر سکتے تھے نا بھائی اللہ میاں چاہتے تو کہتے جون کے روزے رکھا کرو تو پاکستان والوں کا بیڑا غرق ہو جاتا اور آسٹریلیا والے وہ بالکل اپوزٹ موسم ہوتا ہے جون میں وہ پورے زندگی مزے میں رہتے اور ہم پوری زندگی گرمیوں کے روزے رکھتے اور جن ملکوں میں جون کے مہینے میں لمبے دن ہوتے ہیں ان کا بھی بیچاروں کا بیڑا غرق ہو جاتا ساری زندگی ان کو 20-20 گھنٹے کے روزے رکھنے پڑتے آپ ڈائری لے کے بیٹھا کریں کلپ بنانے پر جب بھی کوئی ایک ٹاپک ہوتا ہے نا وہ ٹاپک بعض بڑے اہم ہوتے ہیں وہ ذہن سے نکل جاتا ہے کیا بولا تھا کیا نہیں تھا تو یہ بعض موضوعات بڑے اہم ہوتے ہیں اس پہ وہ بنتا ہی نہیں اور لوگوں نے میرے بیانات سے الٹے سیدھے اوٹ پٹانگ چیزوں پہ کلپ بنا بنا کے ڈالے ہوئے ہوتے ہیں تو یہ حکمت کیا ہے اب ناروے میں 19-20 گھنٹے کا روزہ چل رہا ہے لیکن اتنے ٹف ہوتے لیکن جہاں ان کے روزے 20-20 گھنٹے کے ہوتے ہیں وہیں 18 سال کے بعد 4-4 5-5 گھنٹے کے روزے ہوتے ہیں پھر وہ تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے ان ملکوں میں رہنے والے لوگوں کو
سہولت دیتے ہیں. میرے پاس وہاں سے بھی کالز آتی ہیں ناروے سے جرمنی سے, اوے اتنا لمبا روزہ کون رکھے گا, بہت ٹینشن ہے. ان کی افطاری اور سحری ایک ہی ہوتی ہے بھائی, ادھر افطاری کھائی مغرب پڑی فوراً تھوڑی دیر میں عشاء کا وقت شروع, اور جلدی جلدی کھا رہے ہیں اور تراویح پڑی اور بس وہی سحری ہو گئی. پھر اتنا لمبا روزہ, آسان تھوڑی ہے 20-20, 19-19 گھنٹے کے روزے رکھنا, لیکن رکھتے ہیں. اور آج سے نہیں رکھ رہے, مسلمان صدیوں سے ان ملکوں میں روزے رکھتے آ رہے ہیں, لیکن اللہ ان کو سہولت کیا دے دیتے ہیں کہ اسلامی مہینے کھسکتے ہیں, ٹھیک ہے نا, کھسک کھسک کے آہستہ آہستہ کہاں چلے جاتے ہیں. اب یہ گرمیوں کا روزہ ہے تو اللہ کے بندو یہ ہمیشہ نہیں رہے گا. ایک تو روزے ہمیشہ نہیں ہوتے, اللہ نے جہاں یہ کہہ دیا نا کہ تم پر روزے فرض ہیں وہاں تسلی دے دی, ایام معدودات, ساری زندگی کی ٹینشن نہیں ہے, چند گنے چنے دن ہیں 29 یا 30, بس اس کے بعد پھر عید کے دن چھٹی, 11 مہینے پھر کھاؤ تسلی سے. تو اللہ خود تسلی دے رہا ہے کہ یہ مصیبت تمہارے اوپر ہمیشہ کے لیے نہیں ڈال دی میں نے, جس کو تم عذاب سمجھ رہے ہو. میں مانتا ہوں کہ گرمیوں کے روزے بڑے ٹف ہوتے ہیں, میں تو خود بھگت رہا ہوں, میری اتنی میرا جو شیڈول ہے رمضان میں بہت سخت ہے. تو مجھے آج صبح 9 بجے سے صبح فجر کے بعد میں بیٹھا ہوا تھا, پیاس لگنا شروع, میں نے کہا لے بھائی ابھی سے شروع, سارا دن کیسے گزرے گا, بس گزر گیا, بچ گئے, زندہ ہیں آپ. پھر جب آدمی پیتا ہے افطاری میں تسلی سے پانی, اس کا اپنا مزہ ہے, رگیں تر ہو جاتی ہیں, کتنا مزہ آتا ہے. تو کسی بھی طریقے سے میرے بھائی بھوکا پیاسا رہ کے اپنا ٹائم گزار لو, کھانے پینے کی اجازت نہیں ہے صرف دو لوگوں کو, مسافر کو اور بیمار کو. اس کے علاوہ نہ پریگنینسی میں اللہ نے عورت کو اجازت دی روزہ چھوڑنے کی, اگر بیمار ہو رہی ہے روزہ رکھنے سے پھر ایک الگ بات ہے, نہ فیڈ کرانے والی کو اللہ نے روزہ چھوڑنے کی اجازت دی, فیڈ کرانے سے بیمار ہو رہی ہے یا بچہ بیمار ہو جائے گا, دودھ ہی نہیں آ رہا, وہ ایک الگ بات ہے, پھر چھوڑ. باقی کسی کو بھی گرمی کی شدت ہو, ٹینشن ہو, پریشانی ہو, نہ روزہ آپ, کیونکہ اسلام کا رکن ہے, اس کے بغیر اسلام کی عمارت قائم نہیں ہو سکتی. دیکھو اسلام کے کتنے ارکان ہیں. مجھے ایک صاحب کی بات بڑی پیاری لگی, ایک وہ بڑے لبرل سے تھے, کہتے ہیں یار میں دین پہ اتنا نہیں چلتا لیکن میں سوچتا ہوں اسلام کے 5 ارکان کو تو پورا کر کے جاؤں میں دنیا سے, اسلام کے 5 ارکان تو پورے کروں, عمارت تو قائم ہو, قیامت کے دن پتا تو چلے گی یہ مسلمانوں کا بچہ تھا. یہ ارکان کا کیا مطلب ہوتا ہے, اس کے بغیر آپ مسلمانوں کی فہرست میں شامل ہو ہی نہیں سکتے. بھائی رکن کے بغیر کمیٹی کا تصور ہے, ارکان غائب ہیں کسی کمیٹی کے تو کمیٹی تو ہے ہی نہیں. نماز کے ارکان ہوتے ہیں قیام, رکوع, سجود, ان میں سے ایک بھی رکن فوت ہو جائے تو نماز نماز نہیں رہتی. تو اسلام کے 5 بیسک احکام ہیں, جو یہ وہ ارکان ہیں کہ جو مسلم کو غیر مسلم سے ممتاز کرتے ہیں. بھائی مسلم میں اور غیر مسلم میں کیا فرق ہے بتاؤ, مسلمانوں کی غیر مسلم کی 2 آنکھیں ہوتی ہیں تو مسلمانوں کی کتنی ہوتی ہیں, 4 آنکھیں ہوتی ہیں کیا, بولو نا بھائی. اس سے پتا چلے گا کہ یہ مسلم ہے, وہ بھی 2. کتنی ناک ہوتی ہے ہندوؤں کی, 1. تو مسلمانوں کی کتنی ناک ہے, ہندوؤں کے کتنے کان ہوتے ہیں, ہمارے بھی کتنے ہیں, ان چیزوں میں تھوڑی پتا چلتا ہے کہ مسلمان ہندو کا. بنیادی چیز کیا ہے کہ مسلمان جب فجر کی اذان آتی ہے حی علی الصلاۃ تو بستر چھوڑ دیتا ہے اور ہندو اور عیسائی پڑاوا سوتا رہتا ہے, وہ وضو کر کے سجدہ کرتا ہے اللہ کے سامنے, عصر میں بھی, مغرب میں بھی, عشاء میں بھی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کیا ہے, مسلم ہے. اسی طرح مسلمان پوری زندگی میں 1 مرتبہ لازمی بیت اللہ کی زیارت کرتا ہے, زندگی میں 1 مرتبہ. کتنا آسان بنایا اللہ نے دین کو, اگر وہ بھی پیسے ہیں جیب میں. اور تیسری بات کیا ہے, بلکہ دوسری نماز کے بعد دوسری بات ہے زکوٰۃ, یہ بھی اسلام کا کیا ہے. تو وہ صاحب کہنے لگے یار میری نمازیں رہ گئی تھیں تو میں چاہ رہا ہوں مرنے سے پہلے ساری نمازیں قضا مکمل کر لوں تاکہ اسلام کا ایک بہت بڑا رکن کیا ہو جائے, پورا. دوسرا رکن ہے زکوٰۃ, تو وہ بہت آسان ہے, سال میں 1 مرتبہ 2.5%, 1,00,000 پہ 2,500 روپے وہ سال میں 1 دفعہ دینا ہوتا ہے, وہ بھی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. تیسرا ہے حج, حج بھی زندگی میں, اور وہ بھی ہر ایک پر نہیں ہے جس کے پاس کھلا پیسہ ہو جا سکتا ہے. زکوٰۃ بھی ہر ایک پر نہیں ہے,
تو صرف نماز ہر ایک پر ہے اور روزہ ہر ایک. تو ایک نماز ہے اس کو کر لو بھائی, اور ایک کیا ہے, اور روزہ نماز سے آسان ہے, اس کو تو فوکس کرو پہلے. کیونکہ نماز کے بارے میں اللہ نے خود فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ, بڑی مشکل چیز ہے. کیوں؟ ساری زندگی پڑھنی پڑتی ہے, سوائے ان لوگوں پہ جن پر اللہ کا خوف ہے. اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں ان پر مشکل نہیں ہے, لیکن عام آدمی پر کیا ہے, نماز مشکل ہے. کیونکہ کنٹینیو پوری زندگی, روزے اتنے مشکل نہیں ہیں جتنے نظر آتے ہیں, اس لیے کہ اللہ نے فرمایا ایام معدودات, پوری زندگی تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ رکھتے رہو بھائی, 29 دن رکھ لو, اور اس میں بھی تمہاری زندگی میں دو دفعہ گرمیوں میں آئیں گے وہ ٹینشن والے ہوں گے, اور زندگی میں دو دفعہ سردیوں میں آئیں گے وہ تو بہت حلوے کی طرح آسان ہوں گے. دسمبر کے روزے بھی ہم نے رکھے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا تھا, اتنی لمبی راتیں ہوتی تھیں کہ آپ نے جناب صبح 6:45 بجے تو 6:15 بجے تک تو سحری چل رہی ہے, 6 بجے سے لے کے شام 6 بجے پھر افطار ہو گیا, 12 گھنٹے کا روزہ وہ بھی ٹھنڈا ٹھاٹ, اور پھر شام 6 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک 12 گھنٹے ہیں آپ کے پاس کھانے کے. ہمیں یاد ہے ہم تراویح سے 8:45 بجے فارغ ہو جاتے تھے, اس کے بعد پھر کھاتے رہو, اور سردی میں کھانے کا بھی مزہ آتا ہے, وہ تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا. تو زندگی میں دو مرتبہ کیا ہوتا ہے, رمضان آپ کی زندگی میں گرمیوں میں, یعنی دو مرتبہ کا مطلب یہ کہ دو ایسے موقع ملتے ہیں جس میں رمضان چند سال تک, بولو بھائی, گرمیوں میں آتے ہیں. اور ابھی کتنے, آدھے تو ہو گئے نا ابھی وہ ہماری زندگی میں جو آنا تھا, اب صرف 6 سال مزید گرمیوں میں آئے گا, 6 سال برداشت کر لو, اس کے بعد پھر ٹھنڈ میں آنا مارچ میں, 6 سال کے بعد مارچ میں آنا شروع ہو جائے, وہ بالکل معتدل ہوں گے, اور 9 سال کے بعد خاندانی سردی, پھر پتہ ہی نہیں چلے گا روزے کا. کتنا آسان اللہ نے رکھ دیا, ہمیشہ کے لیے جون جولائی کے نہیں رکھے, 36 سال کے بعد روزہ ریپیٹ ہو جاتا ہے, سمجھ رہے ہو, 36 سال کے بعد اسی موسم میں آتا ہے جس میں 36 سال پہلے آیا تھا. تو انسان کی زندگی میں 36 سال دو دفعہ ہی آتے ہیں, وہ بھی بشرطے کہ ہم میں سے ہر شخص کے مقدر میں زندگی ہو, ورنہ کوئی پتہ نہیں آخری رمضان ہو, کون بچے گا کون مرے گا. تو اس لیے ہمت نہ, کم ہمت, مجھے بہت غصہ آتا ہے جب ہٹے کٹے لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں یار برداشت نہیں ہو رہا میرے سے, برداشت نہیں, تھپڑ مارو جا کے کمبخت کو, کم ہمت ہو گئے ہیں بالکل ہی, کچھ نفس کے خلاف اور کچھ اپنی خواہشات کے خلاف کرنے کی قوت ہی ختم ہو گئی ہے. کیا کرو گے دنیا میں, سروائیو کیسے کرو گے؟ انسان کو دنیا میں کچھ بھی کرنے کے لیے نا اپنی خواہشات کو قربان کرنا پڑتا ہے, ساری خواہشات کسی کی بھی پوری نہیں ہوتی. اس لیے ہمت کر کے روزے رکھیں, دل لگے نہ لگے, میں بار بار کہتا ہوں کچھ بھی نہیں ہوتا, پڑ جاؤ آرام سے, کروٹیں لیتے رہو, ٹھنڈے پانی سے نہاتے رہو, بیٹھے رہو, مری چلے جاؤ. اگر اللہ نے پیسہ دیا ہے کہاں جا کے, بہت سے لوگ پنجاب کے پیسے والے ہیں لیکن رمضان کے روزے نہیں چھوڑتے, تو وہ کہاں چلے جاتے ہیں, مری چلے جاتے. ٹھیک ہے اللہ نے اگر پیسہ دیا, لیکن روزہ چھوڑنے کی میرے بھائی اجازت نہ, چھوڑنے کی نہ توڑنے کی, سستی نہیں کرنی ہے اس میں. رہا یہ مسئلہ کہ مزدور کیسے رکھے گا, یہ مسئلہ میں بار بار بتا چکا ہوں. تو ایک عالم مسلم, میں نے یہ 2-3 دن سے تھوڑا سا یہ کلپ دیکھے, یہ جو لائیو شو چلتا ہے نا ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کا, اس میں کچھ علماء بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں آپس میں بحث, اس میں ایک عالم یہ کہہ رہے تھے کہ مزدور کے لیے جو ہے نا سخت مجبوری ہے تو روزہ چھوڑنا جائز ہے, اور ایک نیچے ایک مولوی صاحب کہہ رہے تھے نہیں مزدور روزہ نہیں چھوڑ سکتا, تو دوسرے نے کہا کہ یہ جو مولوی صاحب کہہ رہے ہیں نا جو مزدور روزہ نہیں چھوڑ سکتا, یہ ایئر کنڈیشن روم میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں, یہ ذرا اس مزدور کی جگہ جا کے کھڑے ہوں پھر یہ فتویٰ دیں. تو یاد رکھو ایئر کنڈیشن روم میں بیٹھ کے بھی وہی بات کی جائے گی جو شریعت کی ہے, اور دھوپ میں بیٹھ کے بھی وہی بات کی جائے گی, جو کوئی مفتی ایئر کنڈیشن روم میں بھی بیٹھا ہو تو وہ یہ فتویٰ نہیں دے سکتا کہ مزدور روزہ چھوڑ سکتا ہے, مزدور کو روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ یہ اللہ کا قانون ہے اور اللہ نے عرش پہ بیٹھ کے قانون بنایا ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قانون ہے. مفتی چاہے اے سی میں بیٹھے, گدے پہ بیٹھے, ٹھیک ہے, وہ اپنی طرف سے مزدور کو رعایت, کیونکہ روزہ مزدور مفتی صاحب کے لیے نہیں رکھ رہا, کس کے لیے رکھ رہا ہے, تو لوگوں کے اوٹ پٹانگ کمنٹس ہوتے ہیں. تو ایک مولوی صاحب یہ کہنے لگے کہ بھائی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں صحابہ کو ایک موقع پہ روزہ توڑنے کا حکم دیا, جہاد کا سفر تھا, بے ہوش ہو رہے تھے صحابہ, تو آپ نے سب کو حکم دے دیا روزہ توڑ دو, خود بھی آپ نے پیالہ پیا,
اور پھر بھی جنہوں نے روزہ رکھا تو آپ نے فرمایا کہ آج کے دن جنہوں نے روزہ توڑا وہ زیادہ اجر ملا اور جنہوں نے رکھا ان کو اجر کم ملا. تو جب اس موقع پہ نبی نے اجازت دے دی تو اس کا مطلب ہے کہ اتنی ٹینشن اسلام میں بولو بھائی نہیں ہے. تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو قرآن و حدیث کی روح کو نہیں سمجھتے. اپنی طرف سے ایسے قیاس کرنا, قیاس کے بھی کچھ شرائط ہیں, اس اصول ہیں جو مدارس میں پڑھائے جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ توڑا ہے سفر میں, سفر میں تو روزہ ویسے بھی واجب بولو بھائی نہیں ہے, اور دوسرا سفر بھی جہاد کا تھا. اگر اس طرح سے معاملہ ہوتا اور صحابہ بے ہوش ہو کے گرنے لگتے, شکست کا اندیشہ تھا. جہاد ایسی چیز ہے جس میں اتنا اس قدر چھوٹ دی گئی ہے کہ اگر دشمن آپ کے مسلمان لوگوں کو قیدیوں کو ڈھال بنا لے تو فقہا کہتے ہیں کہ ان کو بھی قتل کرنا جائز ہے. نہیں یاری بات بھائی, آپ دشمن سے لڑ رہے ہیں میدان جہاد میں, گولیاں چلا رہے ہیں, تیر پھینک رہے ہیں, انہوں نے جو مسلمان قیدی تھے نا وہ اپنے آگے ڈھال بنا دیے. کیا کر دیے؟ ڈھال بنا. اب آپ ان کو کیسے مارو گے؟ لیکن نہیں مارو گے تو فتح کس کی ہو جائے گی؟ ان کی. اس لیے فقہا نے دیا کہ مار دو. فقہا نے کیا کیا کہ کیا فتویٰ دیا؟ مار دو. نیت یہ کرو کہ میں اس دشمن کو مار رہا ہوں لیکن مجبوراً مسلمان ڈیلیٹ ہو رہا ہے تو رک تھوڑی سکتے ہیں, کیونکہ میدان جنگ میں اگر شکست ہو گئی پھر جو آپ کو وہ گاجر مولی کی طرح کاٹے گا اور آپ کی اس عورتوں کی عزتوں سے کھیلے گا, وہ نقصان بولو بھائی بہت بڑا ہے, بہت بڑا نقصان ہے. تو جہادی سفر کو عام سفر پہ بھی قیاس نہیں کیا جا سکتا, اور حالت حضر کو سفر پہ تو بالکل بھی قیاس نہیں کیا جا سکتا. تو اللہ تعالی نے جو قرآن اور سنت کی روشنی میں جو صحیح بات ہے جو فقہا بیان کرتے ہیں, اس لیے میں کہتا ہوں قرآن و حدیث کو حقیقی معنوں میں فقہا نے سمجھائے. آپ کی اپنی رائے کا اعتبار, ہر آدمی قرآن و حدیث کا لیبل تو لگا رہا ہے مگر ضروری نہیں کہ وہ, عوام کے پاس علم نہیں ہے, وہ دو چار روایتوں اور دو چار واقعات کو دیکھ کے متاثر ہو جاتے ہیں کہ مزدور چاہے کتنی سخت ٹینشن میں ہو اس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت بولو بھائی نہیں ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے وہ کرے گا کیا, کیونکہ مفتی صاحب تو ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کے فتویٰ دے رہے ہیں, وہ اس مزدور کی جگہ جائیں تو وہ بھی یہ کہیں گے کہ چھوڑ دو, ناممکن ہے نا اس کے لیے تو رکھنا. اتنی گرمی میں جو کدال چلا رہا ہے وہ تو ایک گھنٹے میں بے ہوش ہو جائے گا. اس کا مسئلہ یہ ہے کہ پہلے تو وہ یہ کوشش کرے کہ دن کے وقت میں ایسا محنت مزدوری والا کام نہ کرے. وہ رات کو میں نے دیکھا ہے بہت سے پٹھان مزدوروں کو روزے نہیں چھوڑتے پٹھان مزدور, ایک بڑی پیاری بات ہے ان لوگوں میں, نہ نماز چھوڑیں گے نہ روزہ چھوڑیں گے. اس لیے میں تلاش کرتا ہوں پٹھان مزدور زکات دینے کے لیے رمضان میں تلاش کرتا ہوں, اور حرام خور جو روزہ خور مزدور ہوتے ہیں نا ان کو نہیں دیا کرو کمبختوں کو. اور یاد رکھو رمضان میں یہ نہیں کہہ رہا صرف پٹھان ہی رکھتے ہیں, باقی سارے مسلمان نہیں, باقی بھی رکھتے ہیں لیکن پٹھانوں میں دیکھا سب رکھتے ہیں, باقی بھی رکھتے ہیں لیکن پٹھانوں میں 100% رکھتے ہیں, باقیوں میں 100% نہیں رکھتے. تو ایک بات یہاں یہ بھی مسئلے کی آ گئی کہ یہ بات خوب سمجھ لو کہ جو مزدور آپ کے گھر میں کام کر رہا ہے اور روزہ نہیں رکھ رہا اس کو کھانا کھلانا پانی پلانا آپ کے لیے جائز بولو نا یار نہیں ہے. لوگ کھانے بنا بنا کے دے رہے ہوتے ہیں اس کو, یہ اللہ کی کھلی نافرمانی ہے, اسلام کا رکن ہے. آپ گناہ میں کسی کے ساتھ شرکت سے بولو روزہ رکھو, نہیں رکھنے تو جاؤ اپنے خرچے پہ جا کے کھاؤ. اگر بیمار ہے پھر ایک الگ بات ہے, بیمار ہے تو کھلا سکتے ہیں, وہ تو ویسے بھی کسی کو بھی کھلا سکتے ہیں. بیمار نہیں ہے اس کو بولو آپ کو روزہ رکھنے چھوڑنے کی اجازت نہیں تھی. لیکن لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں, ہمارا مزدور ہے کھلاؤ پلاؤ چائے بھی پلاؤ تاکہ دل جمی کے ساتھ کام کر سکے. بلکہ بعض فیکٹریوں میں تو نالائق لوگ چاہتے ہیں کہ مزدور روزہ نہ رکھیں. تو یہ سب اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی باتیں ہیں. اس کائنات کا حقیقی خالق اللہ ہے. ہاں میں یس کر رہا تھا کہ مزدور کرے گا کیا, تو مزدور یہ کرے گا یا تو رات کے وقت, اور اگر یہ ممکن نہیں ہے تو چھٹیاں لے لے رمضان میں. یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ چھٹیاں لے کے دہاڑی نہیں بنے گی گھر میں کھانے کے لالے پڑ جائیں گے, تو پھر وہ روزہ رکھے گا. اور اگر ایسی کنڈیشن اس کی روزے کے دوران ہوتی ہے کہ بے ہوش ہونے لگتا ہے یا چکر آنے لگتے ہیں بیمار ہونے لگتا ہے, تو پھر بیمار آدمی کو روزہ توڑنے کی بولو بھائی اجازت. اس لیے فقہا نے جو قرآن و سنت کو سمجھا ہے نا, یہ اپنی عقل نہیں استعمال کر رہے, یہ قرآن,
کہہ رہے روز آنا روزہ رکھے, روز آنا توڑ دے گناہ نہیں ہے, چھوڑے گا تو گناہ ہوگا. اب لوگ کہتے ہیں کہ جب رکھ کے توڑنا ہی ہے تو رکھنے کی کیا ضرورت, تو پھر یہ آپ کی اپنی عقل ہے جو قرآن و سنت کے خلاف ہے, کیونکہ قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ مریض اور مسافر چھوڑ سکتا ہے اس کے علاوہ نہیں. رکھے گا جب یہ کنڈیشن بن گئی تو توڑ دے گا, بلکہ وہ خود نہیں توڑ رہا تو آپ توڑوائیں اس سے زبردستی. نہیں آ رہی بات, بے شک روزانہ توڑ دے کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ اس نے یہاں بھی اللہ کے حکم کو فالو کر رہا ہے اور توڑنے میں بھی کس کے حکم کو, کیونکہ بیمار آدمی ہو اور جان پہ بن جائے تو صرف توڑنا جائز نہیں ہے بلکہ توڑنا واجب ہے, کیونکہ جان بچانا پہلے فرض ہے. تو ہم نہیں کہہ رہے کہ وہ مر جائے اور شام کو اس کی لاش اٹھے, یہ نہیں کہہ رہے ہم. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ رکھے گا روز, کوشش کرے گا حتی الامکان اتنی محنت نہ کرے کہ شام تک نہ چل سکے, لیکن اگر ایسی کنڈیشن بن گئی تو پھر کیا حکم ہے, توڑ دے روزہ اور یہ والا روزہ پھر سردیوں میں قضا کر لے. روز رکھے گا چاہے روز توڑنا پڑ جائے, یہ فتویٰ ہے قرآن و سنت کے عین مطابق. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے, چھوڑنے کی جات نہیں ہے. ہاں اور یہ بھی یاد رکھو کہ بہت سے بیمار نہ خام خامے فنٹر بننے کی کوشش بھی کرتے ہیں. ابھی ہمارے ایک دوست ہیں یہیں بیٹھے ہوئے تھے, ٹائیفائڈ ہوا ہوا ان کو, ٹائیفائڈ کے بعد ابھی اٹھے ہیں, ہاتھ کانپ رہے ہیں, کمزوری بہت زیادہ اور روزے رکھ رہے ہیں. میں نے کہا آپ نہیں رکھو روزے, آپ اپنی کنڈیشن دیکھو یار, ابھی ٹائیفائڈ کا حملہ ہوا ہے آپ کے اوپر, بیماری سے اٹھے ہو دوبارہ حملہ نہ ہو جائے, کمزوری میں تو دوبارہ بیماری, کانپ رہے ہیں ہاتھ. لیکن ماشاء اللہ کہہ رہے ہیں پھر پتہ ہی نہیں چلے گا رمضان کا, اسی دفعہ پتہ چلے گا, اگلی دفعہ بس اسی دفعہ دو چار دن پتہ چلے گا, اگلی دفعہ کا پھر چانس. ہم چاہتے ہیں کہ 25-30 سال اور پتہ چلتا رہے رمضان. تو بیماری میں اگر بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہے تو پھر روزہ چھوڑ دینا افضل ہے, کیونکہ اللہ کی گنجائشوں سے فائدہ اٹھاؤ, اللہ کے سامنے بھکاری بن کے رہے. اللہ تو نے مجھے ایک تحفہ دیا میں اسے لوں, اللہ کے سامنے فنٹر گیری نہیں کرو. کہ آپ کو ایک گفٹ دے رہا ہے آپ کہہ رہے ہیں مجھے ضرورت ہی نہیں, میں تو ایسے چلاؤں گا ٹائیفائڈ میں. تو اگر ایسی کنڈیشن ہے تو پھر انسان اللہ کی رخصت سے فائدہ اٹھ. لیکن جہاں اللہ نے رخصت دی ہے, اللہ نے گرمی کی وجہ سے رخصت نہیں دی, مزدوری محنت کی وجہ سے رخصت نہیں دی ہے, وہ تو رکھنا پڑے گا. کتنی ٹینشن, روزہ تو نام ہی ٹینشن کا ہے نا, روزہ نام اس کا ہے کہ تڑپو پیاس میں, بھوک میں تڑپو, ٹینشن ہو, اسی میں ثواب ہے. صحابہ کرام اتنے مزے سے خوشی سے روزے رکھتے تھے, ہم تو صرف رمضان کے نا وہ نفلی روزے گرمیوں میں رکھتے تھے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے غالباً, زمین کی موت کا وقت آیا, رو رہے تھے. لوگوں نے پوچھا کہ ہم موت کے ڈر سے رو رہے ہیں, فرمایا نہیں, گرمیوں میں جو اللہ کے لیے روزے رکھتا تھا اور پیاس کی شدت سے جو زبان خشک ہوتی تھی اس میں جو مزہ آتا تھا وہ مزے اب ختم ہو رہے ہیں. کیونکہ جس کو عشق ہوتا ہے نا اللہ سے, اس کو تو اب محبوب کی یاد میں تڑپنے میں مزہ آتا ہے. متنبی نے کیا پیاری بات کی ہے, عدل العوادل حول قلب الطائع, مجھے یاد دلانا ہے روزے کے کفارہ بھی بیان کروں گا, یہ جو توڑ دیتے ہیں نا ان کو سزا کیا ہے دنیا میں اس کی. عدل العوادل حول قلب الطائع وهو الاحبۃ منه فی سودائه, شاعر کہتا ہے کہ ملامت کرنے والوں کی ملامت میرے دل کے ارد گرد گھومتی ہے اور محبوب کی محبت میرے دل کے سیاہ نقطے میں ہے. تو جو مجھے محبوب کے بارے میں ملامت کرتا ہے اس ملامت کا میرے دل پہ اثر ہی نہیں ہوتا, کیونکہ وہ دل کے اندر ملامت گھستی نہیں ہے, محبت دل کے اندر ہے اور ملامت دل کے باہر باہر گھومتی رہتی ہے. یا تو محبت دل کے باہر ہوتی تو ملامت جا کے اس کو ٹکر مار کے باہر نکال دیتی, گھس ہی نہیں رہی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, اگلے شعر میں جواب دیتا ہے کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ملامت دل کے باہر کیوں گھومتی ہے, دل کے اندر کیوں نہیں گھستی. بھائی جیسے محبوب کی محبت دل کے اندر گھس گئی تو یہ جو لوگ ملامت کر رہے ہیں مجھے محبوب کے بارے میں, یہ ملامت بھی دل میں گھس کے اس کو نکال دے. شاعروں کے کلام میں بڑی بلاغت ہوتی ہے. تو وہ جواب دیتا ہے, یشکو الملام الی اللوائم حرہ ویصد حین یلمن عن برحائہ, کہتے ہیں وہ ملامت اصل میں گھسنے کی کوشش کرتی ہے لیکن محبوب کی محبت سے دل گرم اتنا ہوتا ہے کہ اس کی گرمی کی وجہ سے وہ جلنے لگتی ہے اور واپس جا کے جس نے ملامت کی ہے نا اس کو شکایت کرتی ہے کہ کدھر بھیج دیا تم نے جا کے مجھے. نہیں آ رہی بات سمجھ, جا کے کس کو شکایت کرتی ہے, جس نے ملامت, جو ملامت کرنے والے ہیں نا
وہ تو کہہ رہے ملامت کرنے والیاں, لیکن میں والے بنا رہا ہوں اس کو فی الحال, کیونکہ آپ پھر ادھر ادھر دماغ آپ کا جائے گا. وہ تو کہہ رہے ملامت کرنے والیاں, کیونکہ عورتوں کی ملامت کا اثر زیادہ ہوتا ہے انسان کے اوپر. کہتے ہیں جو ملامت کرنے والیاں ہیں نا, ان کو جا کے بتاتی ہے ملامت کہ بھائی بھیجا تم نے غلط جگہ پر ہے, اس کا دل بہت زیادہ گرم ہے. تو اللہ کی محبت کا عشق اگر دل میں پیدا ہو جائے, محبت پیدا ہو جائے, تو انسان پھر لوگوں کی ملامت اور اپنے نفس کی ملامت ان چیزوں سے, لوگ تو کہیں گے کیا سوکھے جا رہے ہو روزے رکھ کے, کیا ہو گیا. جو لبرل لوگ ہیں نا ان کو یہ مسلمانوں کی یہ بہت بڑی حماقت لگتی ہے بھوکا پیاسا رہنا. یہ جو ہے سارا دن بھوکے پیاسے رہتے ہیں, یہ جو لبرل لوگ ہیں نا یہ ہنستے ہیں مسلمانوں پہ, یہ بے وقوف لوگ ہیں, سارا دن بھوکے پڑے ہوئے ہیں, کوئی کام ہی نہیں ہو رہا. انگریز کہاں جا رہے ہیں, ترقی کر کے چاند پہ پہنچ گیا, اور یہ صبح 4 بجے کے کھا رہے ہیں سارا دن بھوکے. نہ دفتروں میں صحیح طرح سے کام ہوتا ہے, حقیقت ہے روزے میں کام نہیں ہوتا, یعنی عام طور پر بیٹھے ہوئے ہیں سوکھے سوکھے, نہ گٹکا منہ میں ہوتا. کوئی آئے نا مسئلہ پوچھنے کے لیے, وہ آدمی کو غصہ آنا شروع ہو جاتا ہے, ہر چیز میں پکوڑے نظر آ رہے ہوتے ہیں اس کو, ہر چیز میں جناب اس کو شربت نظر آ رہا ہوتا ہے. اور کیسے, میں تو آج کل ٹف روزے چل رہے ہیں, گھر والوں کو بولا ہوا ہے کہ پہلے 5 منٹ پہلے پورا دسترخوان سج جانا چاہیے, ہر ہر چیزوں انتظار کی. ادھر اذان ہوئی اور پتہ چلا پانی فریج سے نکل کے لایا جا رہا ہے, یہ برداشت نہیں ہے بھائی. سب رکھا ہوا ہو, سب رکھا ہوا بھائی, ایسی ٹینشن چل رہی ہے آج کل, کیونکہ کام بولنا بہت پڑ رہا ہے نا مجھے, رمضان دن کے وقت بھی میرے وہ ہوتے ہیں ریکارڈنگ وغیرہ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بھائی اللہ کی محبت ہے تو برداشت کرنا پڑے گا. تو یہ جو لبرل لوگ ہیں نا جو اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں مسلمانوں کا, یہ بیوقوف, یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ نوح علیہ السلام جب کشتی بنا رہے تھے نا تو قوم مذاق اڑا رہی تھی. نوح علیہ السلام نے کہا ابھی تم اڑا لو, کل ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے. جس خدا نے پیدا کیا, جس رب نے بنایا, اس کا حکم ہے کہ چھوڑ دو کھانا پینا, اس کا حکم ہے, اور اجازت دی غروب آفتاب کے بعد کھاؤ, تو ہم اس کے حکم میں کر رہے ہیں. کوئی اور ہمیں کہتا تو ہم اتنے بے وقوف, کسی کے کہنے پہ تو ہم چائے اور گٹکے نہیں چھوڑتے کھانا کہاں سے چھوڑ دیں گے. آپ کا باس آپ کو کہہ کے دوپہر کا لنچ چھوڑ دو, چھوڑ دو گے؟ بولے گے جاب چھوڑ دوں گا میں لنچ. اگر کوئی آپ کا باس گھر میں کہے, گھر میں آ کے کہے آپ سے کہ میں تجھے جاب سے نکال دوں گا, صبح کا ناشتہ چھوڑ دے, بولے بھائی میں اپنی کمپنی کھول لوں گا, صبح کا ناشتہ نہیں چھوڑوں گا میں. یہ تو اللہ نے کہا ہے تو بھائی ہم کرتے ہیں, ورنہ ہم کسی کو اتنی لفٹ نہیں کراتے. تو اللہ کے لیے ہے اور ہمیں اللہ سے اس پر امیدیں ہیں. اسی بھوک پیاس میں وہ اجر دے رہا ہے. لِلصَّائِمِ فَرْحَتَان, روزے دار کے لیے وقت اور ایک قیامت. کیسا مزہ آتا ہے خدا کی قسم, پانی پی پی کے, کھجورے کھاؤ پانی پیو افطار میں, اوٹ پٹانگ چیزیں نہیں کھایا کرو, کھجوروں کو زیادہ فوکس کیا کرو, صحیح ہے نا؟ اس سے طاقت بھی آتی ہے, وزن نہیں بڑھتا, توانائی فل ملتی ہے, اور کھجور سے خون اچھا بنتا ہے. جب کمزور ہو گئے نا خون تو بنے گا, اب وہ چاہے الٹی سیدھی چیزیں کھا کے سڑا ہوا خون پیدا کر لو, خون کی کمی ہو جاتی ہے نا, اور چاہے تو نفیس چیزیں کھا کے. اچھا یہ آپ کے پاس رمضان میں آپ کو یہ آپشن ملتا ہے. میں اس لیے بار بار کہتا ہوں کہ رمضان میں اپنی خوراک کا شیڈول ہمیشہ کے لیے چینج کر دو, عادت بنا لو, اچھی اچھی چیزیں کھائیں گے, گندی گندی چیزیں, گندی چیزیں کہیں یہ تیل ویل چکنے چپڑے, پکوڑا بھی کچھ تھوڑا سا تیل میں ہو اور اچھے والے تیل میں. یہ جو بازار کے پکوڑے ہیں نا, یہ اس تیل کو تلچھٹ بنا بنا کے جلا جلا کے 50 لوگوں کو کے پکوڑے اس میں تلے ہوتے ہیں, وہ ڈیزل بن چکا ہوتا ہے وہ, جو بازار میں پکوڑے ہو رہے ہیں. تو اگر کوئی اچھا ہے جاننے والا تو پھر تو ٹھیک ہے. تو یہ جو ایسی چیزیں ہیں نا, ان سے کیا کر لو. تو آپ دیکھو ایک مہینے کے بعد آپ کے ایسا خون نتھر جائے گا, آپ کی آنکھوں میں بینائی تیز ہو جائے گی, آپ کے دماغ فریش ہو جائے گا. تو یہ رمضان میں اللہ نے ہمیں بہت اچھا موقع دیا ہے اپنی خوراک کے شیڈول کو چینج کرنے کا. اچھی اچھی خاندانی چیزیں کھانا شروع کر دو, زیتون, انجیر, شہد, اور کیا ہے یہ جو ہے آپ کا, اور کھجور, دلیا, جو, یہ چیزیں کھانا شروع کر دو, سمجھ رہے ہو, اپنے خرچے پہ. اچھا تو جلدی سے میں اس طرف آ جاؤں. تو رمضان کا روزہ اگر کسی نے جان بوجھ کر توڑ دیا اور یہ کہتے ہوئے کہ مجھ سے پیاس برداشت نہیں, بیماری نہیں ہے نہ مرنے کا اندیشہ ہے, وہ تو الگ بدل ویسے یار میں اسے کوئی کام ہی نہیں ہو رہا, میرے سے برداشت نہیں ہو رہا, بار بار کولر کی طرف دل چاہ رہا ہے, اور ایک قطرہ بھی حلق میں اتار لیا تو روزہ بھی ٹوٹ گیا, اور سزا کیا ہے, 60 روزے لگاتار. نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات سمجھ,
روزہ توڑنے کا کفارہ کیا ہے؟ رمضان کا روزہ 60 روزے جان کر اگر توڑا ہو کسی نے 60 روزے یہ والا روزہ بھی قضا کرنا پڑے گا. اور وہ جو 60 روزے رکھنے ہیں ان میں اگر 59 روزوں کے بعد آپ کی طبیعت خراب ہو گئی اور 60واں نہیں رکھ سکے تو پھر پہلے دن سے دوبارہ, یعنی اس میں بیماری کی بھی کبھی عذر قابل قبول نہیں ہے. کیونکہ یہ کس کا روزہ ہے؟ رمضان کا, یہ مذاق نہیں ہے, یہ اللہ کا بہت بڑا حکم ہے. اسی طرح یاد رکھو ایک اور مسئلہ ہے, مسافر کے لیے روزہ چھوڑنا جائز ہے لیکن افضل نہیں ہے. افضل اس صورت میں ہے جب مسافر کو روزہ رکھنا مشکل ہو. یہ جو حدیث میں آتا ہے لیس من البر الصیام فی السفر, سفر میں روزہ نیکی نہیں ہے, یہ اس صورت میں ہے جب سفر میں روزہ رکھنا آپ کو بہت زیادہ مشکل لگ رہا ہے. اگر سفر میں روزہ رکھنا مشکل نہیں ہے, جیسے کہ آج کل اکثر مشکل نہیں ہوتا, جہازوں کا, ٹرین کا, بسوں کا سفر ہے, بڑے آرام سے رکھ سکتے ہیں, تو ایسی صورت میں روزہ رکھنا افضل ہے کیونکہ رمضان کی فضیلت حاصل ہوگی. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ اس میں سستی کاہلی کر کے روزہ نہیں چھوڑنا چاہیے, جائز ہے بہرحال چھوڑنا نہیں چاہیے. ایک مسئلہ یہ ہو گیا. دوسرا مسئلہ اور اچھی طرح سمجھیں کہ جو مسافر کے لیے روزہ چھوڑنا جائز ہے یہ اس صورت میں ہے جب سحری کا وقت سفر کے دوران آ جائے. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ دوپہر کسی کا لاہور جانے کا ارادہ ہے تو صبح روزہ چھوڑ دیتا ہے کہ میں تو سفر میں, ایسا نہیں ہے. سحری کا وقت مقام پہ آیا ہے تو ابھی آپ مسافر بنے نہیں ہیں, آپ دوسرے مسلمانوں کی طرح آپ پر بھی روزہ فرض ہے کیونکہ ابھی آپ مسافر بنے نہیں ہیں. اب جب آپ نے روزہ رکھ لیا تو سفر میں اس کو مکمل کرنا واجب ہے, سفر میں آپ وہ توڑ نہیں سکتے. ایک خاتون کا پچھلے سال فون آیا, میں امریکہ سے پاکستان آ رہی تھی تو میں نے روزہ رکھ لیا تو سورج نہیں غروب ہو رہا. سورج غروب یا تو یہاں سے جاتے ہوئے ہوتا ہے یا آتے ہوئے, ایک طرف ہوتا ہے. تو میں نے کہا جاتے ہوئے غروب ہی غروب ہو رہا تھا نا, ٹھیک ہے نا, تو وہ کیا کریں؟ میں نے کہا روزہ رکھنا فرض ہے کیونکہ سحری مقام پہ ہو رہی ہے, سحری امریکہ میں مقام پہ کی انہوں نے. تو اب جہاز میں بیٹھ گئے تو سورج کتنا ہی لمبا ہو گیا, ٹھیک ہے, روزہ رکھنا پڑے گا. تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے, ہاں جان پہ بن پڑے یا بیمار ہونے کا اندیشہ ہو, وہ تو پھر سفر نہ بھی ہو تو بھی روزہ توڑنا, بولو بھائی, جائز ہے. تو ایک مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ یہ, مسافر نے روزہ چھوڑ دیا, سفر میں سحری آئی تھی, آپ یہاں یعنی آپ جہاز میں بیٹھے لاہور سے کراچی آ رہے ہیں, راستے میں سحری کا وقت ہو گیا جہاز کے دوران, یعنی پرواز کے دوران, تو آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں, آپ نے چھوڑ دیا روزہ. لیکن جب آپ نے روزہ چھوڑا تو جہاز میں ہی بیٹھ کے جتنا کھانا ہے کھا لیں, جب ایئرپورٹ پہ آپ اترے اور کراچی میں مقیم بن گئے تو جیسے ہی اپنے علاقے میں داخل ہو گئے, یعنی شہر میں داخل ہوئے, تو اس وقت کھانا پینا آپ کے لیے جائز نہیں ہے, بند, کیونکہ اب آپ مسافر نہیں رہے. اگرچہ روزہ نہیں ہے لیکن روزے داروں کی طرح آپ کو رہنا پڑے گا کیونکہ آپ نہ مسافر رہے نہ مریض رہے. تو فمن شہید منکم الشہر, کہ تم میں جو اس مہینے کو پائے گا وہ روزہ رکھے, تو اس کو روزہ رکھنا, اگرچہ یہ شرعی روزہ نہیں ہوگا کیونکہ سحری, کیونکہ وہ تو کھاتے آ رہے ہیں نا, لیکن پھر بھی روزے داروں کی طرح رہنا آپ پر کیا ہو جائے گا؟ واجب ہو جائے گا. نہیں آ رہی بات؟ ہم نے دیکھا ہے مسافر کا روزہ نہیں ہے, وہ آ کے کھا رہا ہوتا ہے, کھا رہا ہوتا ہے, بھائی اب تو مسافر نہیں رہے نا تم, اب تھوڑی مسافر ہو, اب چپ آرام سے جیسے دوسرے بیٹھے ہوئے ہیں نا اس طرح بیٹھو, کھانے پینے کی اجازت. وہ کہتے ہیں جب میرا روزہ ہی نہیں ہے تو روزہ بھی مجھے بعد میں بھی قضا کرنا پڑے گا اور اب بھی مجھے کھانے پینے کی اجازت نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بعد میں یہ قضا بھی کرنا پڑے گا کیونکہ آدھے دن تو آپ چرتے رہے نا, آدھے روزے تھوڑی ہوتے ہیں, اور آدھا دن آپ کو روزے داروں کی طرح رہنا بھی پڑے گا. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو یہ حکام ہے جن کی لوگ رعایت نہیں کرتے. تو یہ تو خیر آج کا موضوع اسی طرف چلا گیا. اب میں چھوٹی بات کی ہے, آج کل وہ جو لائیو شو میں ہوا نا, وہ عامر لیاقت صاحب کے وہ پڈے بازی ہو گئی, تو ہمیں ان شووں سے وہ نہیں ہے کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. اس میں کچھ باتیں جو غلط ہیں اور وہ ان کو ڈیفائن کرنا یا ان کو ہائی لائٹ کرنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ آئندہ بھی ہو سکتا ہے, اور اس میں لوگ دلچسپی لیتے ہیں, دھڑے بندی ہو جاتی ہے. تو علماء کی بہرحال ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر کسی پہ ظلم ہوا ہے تو اس ظلم کو میں سمجھتا ہوں بیان کیا جائے. اس میں جو اہل حدیث عالم تھے, میں یہ سمجھتا ہوں ان کے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی ہے,
کیونکہ وہ نہ کہہ رہے میں ذاکر نائک کا خلیفہ ہوں نہ میں وہ کہہ رہے میں وہ ایک بات کر رہے ہیں لیکن اس کو توپے لے کے گستاخ رسول پر خام خام میں زبردستی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جن لوگوں نے بھی اس طرح کیا ہے انہوں نے کوئی ذمہ داری کا ثبوت نہیں دیا. باقی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے جو یہ لفظ ایک ایسا لفظ استعمال کیا کہ جو نبی کی جس سے توہین کا شائبہ ہوتا ہے تو ہم نے سنا کہ بعد میں انہوں نے اس پہ معذرت بھی کی ہے اور اس کا وہ باقی وہ مسئلہ کیا ہے تو میں نے آج جمعے کے بیان میں اس کو تفصیل سے بتایا ہے کہ اس طرح ذرا ذرا سی باتوں پہ الفاظ کی جو زبان لڑکھڑاتی ہے اور بندہ کہہ بھی رہا ہے کہ میری یہ نیت نہیں ہے تو اس پہ فوراً توہین رسالت کے مقدمے مت چلایا کرو. میں نے اس کی کچھ مثال دی ہے کہ حدیث میں بھی ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ انسان کی زبان وہ بولنا کچھ چاہتا ہے نکلتا کچھ ہے منہ سے. تو اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہ اللہ کا گستاخ قرار دیا نہ توہین رسالت کا مرتکب قرار دیا. تو ہمیں اگر نبی کی سیرت کو فالو کرنا ہے تو پھر پورے طریقے سے فالو کرنا پڑے گا. تو وہ بڑا ظلم ہوا ہے ان اہل حدیث عالم کے ساتھ. میں نے وہ کل کلپ دیکھا, مجھے لوگوں نے بھیجا تو میں نے دیکھا وہ بہت زیادہ وہ خام خام. ایسا نہ ہو کہ مجھے یہ ڈر ہے کہ وہ ایک جو ہے نا وہ ایک دلوس نکلنا نہ شروع ہو جائیں کہ یہ اہل حدیث جو ہیں وہ کیا ہوتے ہیں, معاذ اللہ گستاخ رسول ہوتے ہیں. تو ایک پھر یہ کیا ہوگا اہل حدیث اور حنفیوں کا یا بریلویوں کا کیا ہو جائے گا ٹکراؤ. تو ہمارا ملک ابھی اس قسم کے ٹکراؤ کا متحمل بولو بھائی نہیں ہے. بھائی ملک میں بڑے پھڈے چل رہے ہیں. تو اس لیے جو بھی اس قسم کی چیزوں کو میں جذباتیت کا شکار ہوتے ہیں سوشل میڈیا پہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کی حوصلہ افزائی نہیں کریں اور ان کو بتائیں جو بھی اللہ کے رسول کو ماننے والا ہے وہ کبھی بھی گستاخ رسول نہیں ہو سکتا. سب مسلمان اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں. تعبیرات میں کبھی کبھار زبان کیا ہوتی ہے. تو اس لیے کہ اگر علماء رہنمائی نہ کریں سوشل میڈیا پہ لوگوں کے پھر بڑے زہریلے کمنٹس ہیں اس سے اور زیادہ نفرتیں پھیل رہی ہیں. ہر آدمی اپنے فرقے کو لے کے نا اب اس کو موقع مل گیا ہے. کوئی بھی ایسا جیسے کوئی کمزور پٹ رہا ہو نا اب اس کمزور نے آپ کے پیسے بھی لیے ہوئے تھے, بلکہ ایک طاقتور پٹ رہا ہو فرض کریں اس نے آپ کے بھی پیسے لیے ہوئے تھے تو آپ اس کو مار سکتے نہیں تھے. اب کیا ہوا ہے کہ وہ لوگ اس کو کوٹ رہے ہیں تو آپ بھی جا کے اس پہ چوری کا الزام لگا کے تھپڑ مار. مقصد چوری نہیں ہوتی, مقصد ہوتا ہے کہ اس نے جو ہے نا میرے پیسے دینے. ہم سرگودا میں تھے تو ایک چور پکڑا گیا تو ایک صاحب نے اس کو دو تین لوگوں نے نا اس کو درخت سے باندھ دیا. چور بڑا طاقتور تھا. اب لوگوں نے اس کو چانٹے مانٹے مارنا شروع کیے تو میں چھوٹا بچہ تھا تو میں نے دیکھا پورا محلہ آ کے اپنی چانٹوں کی تھرک وہاں پوری کر رہا ہے. کیونکہ بہت سے لوگوں کو نا پیٹنے کا شوق ہوتا ہے لیکن ان میں اتنا دل ہوتا نہیں ہے کہ کسی پہ ہاتھ اٹھائیں. تو سب نے آگے بولا یہ بندہ ہوا ہے, ہاتھ بھی بندے ہوئے ہیں, چوری کی ہے, پٹاخ. دوسرا آ رہا ہے وہ بھی پٹاخ لاتے ہیں گھوسے. تو صاف پتا چل رہا تھا کہ ان کو چوری سے, کیونکہ ان کی چوری تھوڑی کی ہے اس نے, ان کو نہ چوری سے نفرت ہے نہ کوئی چور سے نفرت ہے. بس یہ بھی چاہتے ہیں کہ انگلی کٹا کے ہمارا بھی نام کس میں شہیدوں میں آ جائے. تو ابھی وہ بےچارے اہل حدیث عالم سے کوئی گڑبڑ ہوئی. تو ہر آدمی جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کا دعویٰ کر کے ایک بوچھاڑ کر رہا ہے, اس سے خطرہ یہ ہے کہ مسلکی اختلاف کہیں بہت زیادہ بڑھ نہ جائے جس کے مسلمان ابھی تحمل نہیں کر سکتے. جو بھی حق بات ہے اس کو بیان کرنا چاہیے اور اس طریقے سے اس پہ کمنٹس کریں کہ ایک دوسرے کے جذبات, یہ ایسا نہیں ہے جیسا ہم سمجھ رہے ہیں. مسلمان سب اللہ اس کے رسول کے چاہنے والے ہی ہوتے ہیں. تعبیر میں بیچاروں سے کبھی غلطی, جیسے جنے جمشید بیچارے سے ہو گئی تھی. تو یہ بڑا حساس ٹاپک ہے. اللہ تعالیٰ اس امت کو, ابھی وہ سنا کہ اعلان کیا ہے کہ وہ کسی اہل حدیث کو لے گا ہی نہیں چینل میں. عامر لیاقت صاحب نے کوئی اعلان کیا ہے, اس سے اور پھر خواریت بڑھے گی. بھائی جب باقی آ رہے ہیں تو یہ کیوں نہیں آ رہے, شیعہ آ رہے ہیں, بریلوی آ رہے ہیں, دیوبندی آ رہے ہیں, تو وہ کیوں نہیں آ رہے. تو اس سے یعنی یہ ایسا, یا تو یہ کسی کی سازش ہے علماء کو آپس میں لڑانے کے لیے, اور اگر سازش نہیں بھی ہے تو بہرحال اس حرکت سے کون خوش ہو رہا ہے؟ شیطان. اور نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ میں پہلے ہی اس کا قائل نہیں تھا کہ اس طرح علماء کو بٹھا کے نا مرغوں کی طرح لڑایا جائے آپس میں. یہ فروعی مسائل مدرسوں میں ہونے چاہیے, اور اگر بحث ہو بھی رہی ہے تو ایک دوسرے کے احترام کے ساتھ تمیز کے دائرے میں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کے عمل کی توفیق عطا فرمائے. پھر انشاءاللہ باقی مضامین کل بیان کریں گے. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت مفتی تاریخ.